आवाज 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 बिल्कुल है। आवाज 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 बिल्कुल है। हक आपके सामने हाजिर हैं। आज यहाँ पे हम प्रोग्राम करने के लिए आए हुए हैं, वहां पे आप देख रहे होंगे कि हसन जहांगीर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो इसकी रीजन क्या है, उसकी रीजन हसन साहब भी आपको बताएंगे। थोड़ा सा मैं आपको हिंट्स दे दूं कि ये वो जगह है जहाँ पे हमें सब ने कहा पे आप यहाँ पे ना जाएं, क्योंकि इलाका बहुत डेंजरस है और सेकंड वो जगह भी डेंजरस है। तो इसलिए हसन साहब ने हमारा साथ दिया, वो हमारे साथ आए हैं और वो आज हमारी सिक्योरिटी के तौर पे अपना फर्ज यहाँ पे अदा करेंगे। हसन साहब आप क्या कहना चाहेंगे? सर मैं यही कहना चाहूँगा कि ये इलाका जिस तरह लोगों ने बताया ना, यहाँ पर एक कदम उठाओ दूसरे कदम पर खतरा ही खतरा है। यहाँ पे लोग ये नहीं देखते कि इसको नुकसान हो रहा है या फायदा, ये नहीं देखते इसने मरना है या बचना है, मगर इससे ये इलाका जो पीछे है जगह इससे वो खतरनाक है। यहाँ पर 2-3-4 डकैतियां हो चुकी हैं, जो भी गाड़ी या कोई मुसाफिर गुजरे या इसके साथ जो जगह आप आगे जा रहे हैं वो भी बहुत खतरनाक है। यहाँ पे भी लोग रात को दिन को नहीं आते, हम रिकॉर्डिंग के लिए जा रहे हैं वहाँ पे दिन को नहीं आते, तो सर आप रात को जा रहे हैं मैं तो मना करूंगा। अगर भाई इंशाल्लाह प्रोग्राम के बाद मुलाकात होती है, आप हमारे सेफ्टी के तौर पे यहाँ पे रहेंगे, प्रोग्राम के बाद आपसे मुलाकात करते हैं। आए हम अपने सफर की तरफ बढ़ते हैं और मनाहिल कहाँ है, क्योंकि आज के प्रोग्राम में एक खास बात जो मैं अपने सफर यहाँ पे मेरा एंड होगा जहाँ से हमने प्रोग्राम शुरू करना है। मनाहिल कहाँ है? ये रही मनाहिल। अस्सलाम वालेकुम मनाहिल, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनाएं कैसे हैं मुझे सर? अल्लाह का शुक्र। सबसे पहले तो आज के प्रोग्राम में आपसे ये कहना चाहूंगा तमाम देखने वाले व्यूअर्स को कि जिस प्रोग्राम की हम रिकॉर्डिंग के लिए मौजूद हैं वो तो यकीनन आज प्रोग्राम में देख लेंगे, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आज बहुत बड़ा दिन है, क्योंकि आज का दिन है ईद का दिन, और ईद का दिन है, ईद के दिन यकीनन हम आपके लिए कोशिश कर रहे हैं कि एक स्पेशल एपिसोड आपको दिखाएं राज का। अब मैं ये कोशिश जरूर करूंगा, शाह साहब को कहूंगा कि कहीं क्या इनकी भी सीमियां पकती हैं, इनका क्या निजाम होता है, वो हम चल के कहीं देखने की कोशिश करेंगे कि ईद ये लोग कैसे मनाते हैं। सेवैयां पकती हैं मगर हमारी आंखें उसको नहीं देख सकती, इनके पूरे खानदान होते हैं, जैसे हमारा निजाम है ऐसे ही इनका निजाम होता है। शायद कुछ खाने को ही मिल जाए आज, क्या क्या ख्याल है मनाहिल? अगर आपकी बनी हुई है तो जरूर मिलेगा। नहीं मेरी नहीं, मनाहिल की बनी हुई है। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ जो गेस्ट हैं उनका कंप्लीट आपको तारफ कराता हूं, बहुत अच्छी हमारी आर्टिस्ट जनूबी पंजाब की, बहुत बड़ा नाम मनाहिल हमारे साथ मौजूद है, और इन्होंने कहा था कि मैं जरूर चाहूंगी कि आपके राज प्रोग्राम में जाऊं, क्योंकि मुझे इन चीजों से डर बिल्कुल नहीं लगता, मुझे कतन डर नहीं लगता, और मैं चाहती हूं कि मैं भी चलूंगा, अगर ऐसा कुछ है तो मैं अपनी आंखों से देखना चाहूंगी। हाँ बिस्मिल्लाह करते हैं, अपने इन्वेस्टिगेशन का आगाज करते हैं। और मनाहिल आपने नीचे भी ध्यान रखना है, यहाँ पे सांप बिच्छू वगैरह वगैरह मतलब उनसे डर लगता है। हाँ उनसे डर लगता है, जिनों से नहीं और उनसे डर लगता है, इस तरह की मखलूक से नहीं। काफी बड़ी झाड़ियाँ हैं जी। हाँ झाड़ियाँ भी बड़ी बड़ी हैं, और यहाँ पे वो निज़ाम जो है सांप बिच्छू वाला वो भी लाजिम सा अमर है, मतलब तो बहुत ज़्यादा मोहतात रहना। मगर महल अगर आपको खौफ या इस तरह की कंडीशन अगर हो भी जाए ना तो आयतुल कुर्सी आपको आती है तो आपने पढ़नी शुरू कर देनी है। खैरियत आवाज़ भी क्या हुआ? अरे नहीं जाए नहीं जाए नहीं जाए इधर नहीं जाए। हाँ जगह बैठ गई है, ये देखें लाइट के ऊपर जगह बैठ गई। मतलब इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे बहुत अरसा हो गया, यहाँ पे कोई भी नहीं है। क्या चीज़ है? एक मिनट पीछे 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 कहते हैं मनाहिल, आप भी देखें ये कैमरे में देखें, ये क्या है? ये क्या है? ये कहाँ है? ये सर मेरे कैमरे में देखें। आपके कैमरे में तो नीचे कहाँ है? ये देखें ये चल रही है, ये चली जा रही है, ये चली गई, उसके अंदर है जी सर, यही जगह तो बैठी है नीचे। ध्यान से मनाहिल हम फिर ऐसे करेंगे, रास्ता क्लियर करेंगे उसके बाद आप मूव करेंगे। इनको मजर दरमियान में रख लें, ये आप जला लें नीचे की तरफ, इसको मार लें। आ जाए आवाज आई है शाह साहब, बाकी आवाज आई है, और वाकई आपने सही कहा था यहाँ से आवाज आई है। मनाहिल ने सुनी है पूरी पट्टी, ये भारी है। मनाहिल ने वो आवाज सुनी है, किस तरह की थी मैं बताता हूँ, आप पहले बताएं किस तरह की। अजीब सी भारी सी आवाज है, भारी सी जैसे गुरगुराहट होती है, वो किसी कुत्ते या किसी इस तरह की चीज की नहीं थी? नहीं बहुत अजीब सी आवाज थी, गुरगुराहट मैंने सुनी है, और वही एरिया है। यहाँ चले जावेद, जावेद
سر کچھ جیسے نہیں گزر گیا ہم نے ارد گرد بھی نگاہ رکھنی ہے مظہر شیڈو مظہر شیڈو دیکھا آپ نے اچھا منائل آپ ادھر آ جائیں سینٹر میں آئیں سائڈ پہ نہ ہوں ہاں جاوید رات بولنا نہیں یہاں پہ لگا مدر سرسراہٹ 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 ہوئی ہے مدر آئیں پانی پی کے نا دوبارہ آتے ہیں پانی پی کے ایک کام کریں ہم زیادہ دور نہیں جائیں گے ہم تھوڑا سا اندر رہیں گے آپ پانی پی کے مجھے سمجھ آ گیا آپ کا گلا کڑوا ہو رہا ہے میری بھی یہی حالت ہو رہی ہے بلکہ پانی کی بوتل منائلا آپ بھی پانی مانگ رہی تھی لے آئیں ساتھ اچھا خاموشی رکھیں خاموشی اوف نکلیں یہاں سے چلیں آپ آئیں شاہ صاحب آپ نے ابھی تک کوئی آواز سنی ہاں جی بالکل ایک آواز وہاں پہ سنی ہے میں نے ابھی ہمیں پروگرام شروع کیے ہوئے زیادہ دیر نہیں ہوئی ابھی ہم نے اسٹارٹ کیا ہے تو ہم نے کافی دیر پروگرام کرنا ہوتا ہے تو یہ تو بہت کچھ ہمیں ملتا ہے لیکن پروگرام کے شروع میں ہی ایک آپ نے آواز سن لی اسی طرح کی آوازیں ہوتی ہیں جن کے ساتھ اسی طرح کی آوازیں ہوتی ہیں جن کے ساتھ ہمارا پالا پڑتا ہے اور جو کچھ ہمیں نظر آتا ہے یا کچھ موومنٹ ہوتی ہے کچھ بھی وہ آپ ہمارے ساتھ آج فیل کریں گی کیا ہے کیا نہیں والا جس طرح آپ کانفیڈنس میں اس طرح کانفیڈنس میں رہیے گا ویسے آپ کو اس جگہ کا پتہ کیسے چلا ایسا ہوتا ہے کہ جب میں اسپیشلی اس طرح کی جو جگہ ہوتی ہیں وہاں کی ریکی کرنے کے لیے جاتا ہوں وہاں جا کے وزٹ کرتا ہوں مجھے پتہ لگتا ہے فلاں جگہ پہ ایک فلاں جگہ ہے تو جگہ ہے جو مشہور ہے یا اس میں یہ کچھ ہے وہاں میں جاتا ہوں وہاں جا کے ریکی کرتا ہوں پھر بیٹھ کے تھوڑی دیر پڑھتا ہوں محسوس ہوتا ہے کہ لوگوں کا کہنا ہے یا کچھ ہے بھی صحیح اور جب وہاں پہ پڑھتا ہوں تو پتہ لگ جاتا ہے یہاں پہ اگر کچھ ہے تو میں اس کو اوکے کر دیتا ہوں کہ یہاں پہ ہم ریکارڈنگ کریں گے اگر وہ کچھ نہیں ہوتا تو ہم نہیں کرتے اتنا رسک آپ لیتے ہیں تو کیا خیال ہے آپ کا ہاں رسک اس میں جان کا بھی رسک ہے اس میں کوئی شک نہیں جان بھی جا سکتی ہے جس طرح اب یہ پروگرام شروع ہوا ہے آگے آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے بالکل میں آپ کے ساتھ ہوں جس طرح آپ نے ایک آواز سنی یہ آواز اگر ایک دم آپ کو یہاں سے محسوس ہوگی تو یہ کہنا جو انسان کا دل ہے نا اشرف المخلوقات ہیں لیکن ایک انسان ہونے کے ناطے خوف تو ہمارے اندر بھی ہے وہ آواز اگر وہاں سے محسوس ہوتی ہے نا تو ہمارے بھی رونگٹے کھڑے نہیں ہوتے چیخیں نکل جاتی ہیں تو اگر یہ کہیں آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو آپ کی چیخ مارنے میں میں بالکل ڈر محسوس نہیں کروں شرم نہ محسوس کروں مار فیلنگز آپ اپنی ہمیں شیئر ضرور کیجیے کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ فیلنگز شیئر نہ کریں اور ہم کہیں کہ سب کچھ اوکے ہے اور مسئلہ بڑھ چکا ہو یہ شاہ صاحب بڑھا جائے آگے کی طرف جی جی کافی ڈیمیں لگ چکی ہیں آئیں جی بسم اللہ کریں آگے کی طرف بڑھتے ہیں زیادہ ڈر لگ رہی ہے نہیں مجھے ابھی ڈر نہیں لگ رہا ڈر نہیں لگتا لیکن جب بھی کوئی اس طرح کی موومنٹ ہوگی نا ان کی لائٹ مارے ہم یہاں سے شاید گزرتے ہوئے پھنس نہ جائیں آپ اپنی وہ جلا لیں ہوتا یہ ہے کہ جب کوئی اس طرح کی موومنٹ ہمارے قریب ہوتی ہے نا تو یوں سمجھ لیں یہ جو ہمارے یہ رونگٹے کھڑے ہونا ہے نا یہ چیز کی علامت ہے کہ اس وقت کوئی چیز ہمارے قریب آ چکی ہے اب آپ دیکھیں گے تو بازو نارمل ہیں یہاں سے کوئی آواز ہے کہاں سے اس جگہ سے یہ وہ جگہ ہے جہاں ابھی ہم گھسے نہیں ہیں آپ کو میں ڈرانا نہیں چاہ رہا یہی تو سب سے ڈینجرس جگہ ہے ابھی تو ہم باہر آواز آئی ہے کس چیز بتانا آواز ہوتی ہے بھاری سی اس جگہ سے کیا ہوا یہاں سے آواز آئی ہے مردانہ آواز ہاں جی جیسے بھاری سی یہ سمجھ لیا ہمارا مشن یہ بلڈنگ ہے جہاں سے جو واقعات جڑے ہوئے ہیں نا وہ اس بلڈنگ سے ہیں لیکن ابھی ہم اس کی طرف نہیں گئے اب خاموشی رکھیں گے ہم کہاں سے یہاں پہ آئے چلے خوشبو ہم یہاں سے تو گزر کے آئے ہیں کہاں سے یہاں پہ چلی کھڑے ہو گئے خوشبو ہے مزر ہاں خوشبو ہے
कहाँ से है? हाँ है, है। खुशबू तो है, इतनी अच्छी खुशबू है। हाँ ये बहुत प्यारी है। प्यारी खुशबू है, लेकिन यहाँ से तो हम गुजर के गए हैं। बहुत प्यारी खुशबू है, अब नहीं आ रही इधर से। आ रही है। वो फिर आपकी साइड पे आ रही है, इस साइड पे नहीं है। पता नहीं। ये हुआ क्या है? वाकई खुशबू है, लेकिन तेज नहीं थी। बहुत लाइट सी। लाइट सी। चलो नजर इस तरफ बढ़ते हैं। लेकिन काफी प्यारी खुशबू थी, जो भी थी। प्यारी थी। हाँ जी। ये सच है, जो भी खुशबू थी प्यारी थी, लेकिन ये देखें, यहाँ से अभी हम गुजर के गए तो उस वक्त नहीं थी। नहीं, उस वक्त नहीं थी। अब फिर आ रही है। खुशबू है। हाँ, इधर है। खुशबू है और प्यारी खुशबू है। और यहीं से गुजर के गए हम। और ये काम शुरू हो गया। अब नहीं है। ये बहुत तेज है, इस जगह पे बहुत तेज है, जहाँ मैं खड़ी हूँ यहाँ बहुत तेज है। वही हो रहा है, गेम शुरू हो गई है। मदर गराहट। हाँ, गराहट भी मैंने सुनी है, लेकिन खुशबू के चक्कर में फंस गए हैं। गराहट वहीं से ही है। नहीं है, अब नहीं है। ये क्या हो रहा है? जैसे खुशबू आ रही है और जा रही है, जबकि हम ऐसी जगह पे खड़े हैं, खुशबू का कोई काम नहीं है। बात तो वही है ना कि उल्टा। और ये देखें मनाहिल, यहाँ से हम गुजर के आए हैं। हाँ, बल्कि दो दफा हम यहाँ से गुजरे, दो तीन दफा गुजरे, कोई खुशबू नहीं थी। नहीं, लेकिन अभी एक अजीब, अम्मा इसको अच्छी खुशबू कहेंगे। बिल्कुल, बहुत प्यारी है, मैं इसे बहुत ज्यादा प्यारी कहूंगी। मुझे बहुत पसंद आई है खुशबू। मांगे आज इनसे, ईद का दिन है, कहीं ये भी खुशबू लगा के फिर रहे हैं। मांगे इनसे, उस साइड से आ रही है। हाँ, अब इधर से आ रही है। अच्छा, ईद का दिन है, कहीं इनकी अब आ रही है। मुझे पहले नहीं आ रही थी, अब फिर फील हो रही है। फील हो रही है, शायद ईद का दिन है इसलिए ये हो रहा है। मेबी शायद ईद की तैयारियां, बल्कि समझ ले चांद रात या एक दिन पहले की बात है। बहुत तेज है, ओह बहुत ज्यादा तेज है, तेज हो गई है, बहुत ज्यादा तेज, बहुत ज्यादा तेज हो गई है। शाह साहब, शाह साहब बहुत ज्यादा तेज आई है। खत्म हो गई ये, अभी भी है, अभी है, आगे की तरफ आए, आगे की तरफ आए। मदर नहीं, ऐसे जो है ना उलझेंगे, मेरा ख्याल है आगे बढ़ा। मनाहिल क्या कहेंगी कैमरे के सामने? यहाँ है, क्या कहेंगी? यहाँ कुछ ना कुछ तो है। क्या कुछ मतलब, क्या महसूस हुआ? कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ कोई चीज है इधर, लेकिन ये बहुत तेज है। यहाँ पे ये जो खुशबू है ये बहुत तेज है, बहुत ज्यादा, लेकिन है भी अच्छी है। अच्छी अच्छी खुशबू है। खैर है, हटने को दिल नहीं कर रहा। क्या ख्याल है, हटने को दिल नहीं कर रहा? आ जाए, मूव करते हैं, जगह छोड़ देते हैं। मनाल ये होती हैं इस तरह के प्रोग्रामों में, ये उलझाओ। अब मदर एक चीज मैं आपको रजिस्टर करवाना चाहता हूँ। जैसे आपने और मैंने इधर जाने का इरादा किया तो हमें यहाँ पे रोक लिया गया और हम रुक गए। और हम रुक कैसे गए? खुशबू, हम वहाँ पे जा रहे थे उस साइड पे, खुशबू, और खुशबू के चक्कर में वहाँ खड़े हो गए। खुशबू बढ़ती गई, तेज होती, एंड पे मुझे शदीद तेज आई है। उससे पहले खुशबू तो या दिमाग पे चढ़ चुकी है या यहाँ तक आ रही है अब, या फिर दिमाग पे चढ़ गई है। आ रही है या तो फिर दिमाग पे चढ़ गई है। मुझे नहीं आ रही है। अच्छा, खामोशी रखेंगे इस साइड पे, मगर ये जरा स्टिल कर ले इधर से। ये आवाज है किसी, क्या चीज आवाज है यहाँ पे, लेकिन हम बोलेंगे नहीं। इसी आवाज को तो हम रिकॉर्ड करना चाह रहे हैं। खामोशी रखे तो है, स्टिल करेंगे ना इसको। आगे से लेने दे मुझे। खुशबू साथ साथ है, ये देखें। मनाहिल, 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 महसूस किया क्या हुआ? क्या भी? सर, खुशबू ऐसे जैसे ऊपर चढ़ रही है। ये चीज देखी आपने? बिल्कुल। ये है सर, इसके आपके कैमरे में कुछ आ रहा है, आप इसमें देखें। अभी यहाँ कोई चीज थी, वो फिर वो कैमरा मेरे में दिखा रहा है, ये जगह इसमें कुछ था अभी जो अभी चला। यहाँ पे खुशबू इतनी तेज है ना, अभी आपके कैमरे में से यहाँ से कुछ चीज व्हाइट कलर की यहाँ से यहाँ तक गई है। ये आपको इसमें नजर आएगी, और स्पेशली जब मैं स्टिल्स बनाऊंगा उस साइड पे निकल चलते हैं। हम यहाँ पे नहीं रुकेंगे ज्यादा देर।
آ جائیں. وہ یوں رہا ہے کہ ہم اس طرف نہ جائیں. اس طرح کی جو جگہ پہ ہم ریکارڈنگ کرتے ہیں بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آواز ہمیں بہت زیادہ سنائی دے رہی ہوتی ہے اور وہ آواز سب کو سنائی دیتی ہے لیکن ہمارے مائک اس کو ریکارڈ نہیں کر سکتے. اور بہت دفعہ ایسی ہوتی ہے آواز بہت قریب ہوتی ہے اور ہمارے مائک. کیا یہ مسلسل ہمارے ساتھ رہ سکتی ہے عمر؟ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. الجھایا بھی جاتا ہے اچھے بھی. اس میں صرف اور صرف یہ ہے کہ یہ ہمیں باز رکھنے کی جو ہے نا ایک کڑی ہے. یہاں پہ کوئی اور خوشبو بھی ہے اس خوشبو کے علاوہ. کس طرح کی؟ سوندھی سوندھی سی, جیسے مشاہد صاحب نے کہا ویسی ہی کوئی ہے. وہ خوشبو جو اور تھی وہ بہت زبردست تھی. مدر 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 ہمیں بلایا جا رہا ہے. کم دھیان سے شاہ صاحب, دھیان سے. خوشبو کیا ہے عمر؟ چلیں خوشبو کو بھی دیکھ لیتے ہیں. کیا تو وہ ہمیں اندر لے کے جانا چاہ رہے ہیں؟ کچھ ہے تو صحیح اس طرح کا. صحیح کہہ رہی ہوں منائل, کچھ سلسلہ اس طرح کا ہے کہ وہ ہمیں اندر لے کے جانا چاہ رہے ہیں. ہاتھ پکڑنے میں ناشن کر دیکھیں ذرا. نال دھیان سے آرام سے. یہاں تو ہوا ہے شاہ صاحب. خوشبو اسمیل. اوئے ہوئے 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 ہوئے. نہیں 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 نہیں, یہ تو الجھاوا یاد الجھاوا تھا. نہیں میں سمجھ گیا, وہ اور گیم تھی. کیمرہ ماریں, وہ اور گیم تھی. اب آپ سمجھیں, مجھے فیل کریں. وہ خوشبو اور تھی. اندر سن گئے. یہ تو وہ والی ہے. یہ وہ ہے. ناہید آپ کو سمیل آ رہی ہے؟ بہت زیادہ. کس طرح کی؟ گندی سی سمیل. کبھی پہلے سونگی ایسی سمیل؟ نہیں کبھی زندگی میں. نہیں کبھی نہیں. کوئی ایسا موقع جہاں پہ اس طرح کے اثرات ہوں گے, یہ سمیل آپ کو زندگی میں کبھی نہیں ملے گی جو آپ ابھی آپ کھڑی سونگ رہی ہیں. نہیں مجھے. خوشبو یہاں خوشبو آ گئی مدر. خوشبو آ گئی ہے. اور دیکھو ہم نے بیک وقت کہا خوشبو آئی ہے. نائل خوشبو آ گئی ہے. خوشبو آ گئی ہے مدر. اس کا مطلب یہ کہ تو یہ سائڈ کچھ اور ہے, وہ کچھ اور ہے, کچھ اور یہ سائڈ کچھ اور ہے. خوشبو آ گئی یہاں پہ. خوشبو یہاں پہ آ گئی. بھاری ہے یہ بہت. وہاں پہ کیمرہ کریں اس سائڈ پہ. آپ اپنے اسٹل کیمرے سے یہاں سے دو پکچر لیں گے تاکہ جو کچھ ہو تو فیل ہوگا مزے آ سکتا ہے اس طریقے سے. جب ہم نے آواز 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 بالکل ہے. زیادہ موو نہیں, زیادہ موو نہیں. سمجھ آ رہی ہے نظر بھائی ادھر. مطلب بہت تیز خوشبو یہاں پہ, بہت تیز خوشبو. ہاں یہ تو بہت تیز ہے. جب تو ہم تھوڑی دیر پہلے بہت گندی سمیل تھی, خوشبو تیز ہو چکی ہے. شاہ صاحب
مظہر نہیں جائیں, مظہر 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 پیچھے پیچھے کی طرف جائیں, مظہر پیچھے کچھ ہو رہا ہے, لائٹ ہٹائیں ذرا. مظہر یہ کیا تھا؟ پتا نہیں, پتا چلا نہیں. مظہر نہیں جائیں ادھر, مظہر نہیں جائیں ادھر, دھواں نکل رہا ہے وہاں سے کچھ عجیب سا, وہ دھوئیں ٹائپ شیپ ہے کچھ. عمر بھی کہہ رہا تھا پہلے آگ کی اسمیل آ رہی ہے. نہیں جائیں, نہیں جائیں گے, نہیں جائیں گے ہم ادھر, نہیں جائیں گے. یہاں میں نے وہ عجیب سا ایک ہیولا ٹائپ دیکھا ہے, اسی وقت جہاں سے میں نے ہیولا ہیولا ٹائپ کیا چیز کچھ کیا دیکھا آپ نے؟ کچھ ہی سے وائٹ وائٹ سی ہلکا سا سایہ ہے, وہ وہی تو میں نے دیکھا, میں نے وہاں دیکھا ہے اس کو. نہیں میں نکلتا ہوں. اچھا اچھا مظہر ادھر سے نہیں, مظہر ادھر سے نہیں. کیا چیز خوشبو میرے قریب زیادہ آ رہی ہے؟ آپ کو ہی چمٹیں گے پھر تو. شاہ صاحب نہیں نہیں اللہ خیر کریں گے انشاءاللہ, ایسا کچھ نہیں ہوتا سب کو. کیا چیز یہ خوشبو میرے ساتھ چل رہی ہے, مجھے بہت تیز آ رہی ہے. ہاں تیز ہے, مجھے بہت تیز ہے. مجھے دینے شاہ صاحب, اس سائڈ پہ ٹرن کرو تو آتی ہے, ادھر نہیں ہے. کیا ہوا کیا؟ کچھ نہیں, آپ جائیں, خیریت ہے نا؟ ہاں ہاں ادھر ہے, ادھر ہے, ادھر ہے, شیڈو ہے, ادھر ہے. خاموش کس طرح سے چلیں گے؟ پیچھے کی طرف گھومیں. میرا خیال یہی ہے مظہر کہ ایسے گھوم کے چلتے ہیں, جس طرف ہمیں بلایا جائے اس طرف جانا چاہیے. اس طرف آواز, اس نے کہا فوراً, میں نے کہا کس طرح کی؟ عجیب سی گھراہٹ کی, گھراہٹ کی, یہاں سے آئی. آپ نے کہا آواز اور میں نے فوراً اسی وقت کہا آواز. اور نکلیں شاہ صاحب یہاں سے, آ جائیں, آ جائیں, گھراہٹ آ رہی ہے, آ جائیں. چیز نہیں محسوس کی شاہ صاحب, آپ نے وہ بات ہی نہیں محسوس کی. آپ کمال کر رہے ہیں, اس طرح میری یہ ایک ٹنگ وہیں رک گئی ہے جو چیز میں نے سسرال سنی. بٹ جاتا ہے یار, اس طرف اس طرف موت کے منہ میں کھڑے ہو کے فون سننے. مگر میں نے کہا تھا نا ہمیں اسی طرف ہی جانا ہے. مجھے اکیلا چھوڑ دیتے ہیں یار, میرے ساتھ کوئی بھی نہیں ہے. پھر کچھ ہوا, بہت تیز, مگر ہم آگے چلیں گے. خوشبو مسلسل ہمارے ساتھ ہی, کیا ہو رہا ہے؟ اس وقت جب ہم انٹری دیے بدبو تھی, اب آوازوں پہ غور کریں. مدر یہ چھت پہ ہیں, بجایا ہے چھت کو انہوں نے. مدر یہ چھت پہ ہیں, یہ چھت کو بجایا ہے. آ جائیں مظہر, بجایا ہے. رکیں شاہ صاحب رکیں, کیمرہ پھر آف ہو گیا, کیمرہ کیوں نہیں چل رہا؟ خوشبو میرے پاس بہت تیز ہے مظہر, یہاں پہ بہت میرے پاس خوشبو بہت تیز ہے, بہت کچھ. ہاں خوشبو تیز ہو چکی ہے, اور مسلسل مناہل کو خوشبو فیل ہو رہی ہے, مناہل کے ساتھ خوشبو کا. ایک چیز دھیان رکھے گا, ہم ساتھ ساتھ رہیں گے. سمجھ گئے, میرے پاس خوشبو ہے ایون دن کہ وہ میرے یا تو میرے بہت کلوز ہے یا کچھ ہے میرے ایون دن. یا تو وہ چیز آپ کے مسلسل, میں نے آپ کو منع کیا تھا آپ خوشبو لگا کے نہیں جائیے گا, آپ خوشبو لگا کے آ گئی ہیں آج, ہم لوگ کبھی خوشبو لگا کے نہیں گئے. ایک منٹ, کہاں ہے مناہل, کیوں اس طرح خوشبو کہہ رہی ہو؟ نہیں ہے خوشبو, مظہر بہت تیز ہے یہاں, جب بھی میں نے آپ سے اس ٹائم آپ سے کہا اس ٹائم خوشبو بہت تیز تھی اور میرے پاس تھی, اب ختم ہو گئی. اور یہ مناہل کے ساتھ ہو رہا ہے مسلسل خوشبو کا, مناہل بار بار کر رہی ہے اور یہ خوشبو لگا کے آئی ہوئی ہے. نہیں اب نہیں ہے, اب ہے, یہ دیکھو
کہیں سے نہیں آ رہی شاہ صاحب، یہ تو خوشبو ہے ہی نہیں، ہم تو کبھی خوشبو لگا کے نہیں آتے، رول ہے ہمارا، یہ خوشبو میرے پاس بہت تیز ہے، ابھی بھی مجھے مسلسل آ رہی ہے، اس کا ختم ہو جانا، اس کا آ جانا مسلسل ہمارے ساتھ شیڈو ہے جو اس طرح کر رہے ہیں، جو چیز ہے وہ اس طرح کر، اور ان کی تعداد اس چھت پہ بھی ہے، مدر کچھ تھا، مدر کچھ تھا، مدر کچھ تھا، مدر ایسے نکلتے ہیں ادھر سے، پتہ کیا ہوتا ہے ان کو موو کرنے کے لیے ٹائم چاہیے ہوتا ہے، ابھی ہم آگے جائیں، آگے سے وہ موو کرتے ہیں، خوشبو کا ڈر لگ رہا ہے، کوئی مسئلہ نہیں، خوشبو لگا کے بھی آئی ہوئی، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن میرا باڈی سپرے تھا وہ تو اڑ گیا، وہ تو اڑ گیا تھا، پھر بھی اس کو ہم، مطلب باڈی سپرے تو کبھی بھی مسلسل اس سے ہی خوشبو آ رہی ہے، ہم لوگوں سے نہیں آ رہی، ایون دین مجھے ایسا فیل ہو رہا ہے کہ اب نہیں ہے، نہیں اب نہیں ہے، وہ ایسے لگ رہا ہے جیسے میں اور آپ بہت زیادہ کلوز کھڑے ہیں، تو مجھے بار بار ایسا فیل ہو رہا ہے جیسے وہ میرے بہت زیادہ کلوز ہے، پھر جب آپ لوگ بولتے ہیں تو وہ سائڈ پہ ہو جاتے ہیں، پھر تھوڑی دیر بعد یہ دیکھیں اب بالکل بہت زیادہ جیسے آپ کلوز کھڑے ہیں ویسے مجھے پھر آ رہی ہے، وہ یہ رہا ہے کہ ہم جیسے بات کرتے ہیں نا وہ جو چیز بھی ہے اس کے قریب ہے، اس طرح اس کو خوشبو آتی ہے، ہم جیسے بات کرتے ہیں شاید وہ سائیڈ سے پیچھے ہٹ جاتی ہے، فوراً ہٹ جاتی ہے، اور جب جیسے ہی میں پھر یہ دیکھو مجھے پھر مسلسل آ رہی ہے، مطلب آپ ہٹیں ذرا، اب آ رہی ہے، ہلکی سی ہے، زیادہ تیز نہیں ہے، یہ بہت تیز ہے، بہت زیادہ تیز ہے، یہ اس جگہ دوبارہ آئی ہے، یہ اس جگہ سے، اب جیسے اس جگہ پہ ادھر نہیں ہے، ادھر ہے، چلے مظہر آگے بڑھتے ہیں، سام یہ سام کا تو میں دشمن ہوں، مجھے دکھاؤ کہاں، دیکھیں سر یہ اس کی کھال پڑی ہے، ہاں یہ سام کی کھال ہے، بالکل جاوید نے صحیح کہا، مزہ ہے اسی ایریا میں، میں سام کی جلدی کی تصویر بنا لوں، میری یاد میں، یہ خوشبو، یہ خوشبو آپ کے ہی قریب ہے، پھر جو کچھ بھی زیادہ، ایک منٹ ہٹ جائیں، اس کے قریب ہے جو کچھ بھی ہے، مجھے تصویر کھینچنی جا رہی، اس کے ابھی بھی ہے، لائٹ سائڈ پہ رکھوں گا، ایک کانٹا ہے، خاموش، یہ وہ جگہ ہے جہاں ساری خوشبو کی گیم شروع ہوئی تھی، یہاں سے ہم گئے تھے اور ہمیں خوشبو آنی شروع ہوئی تھی، اب خوشبو آ رہی ہے منال آپ کو، بہت تیز، بہت تیز، مجھے نہیں آ رہی، مجھے نہیں آ رہی، مگر صاحب اب آپ کو خوشبو نہیں آ رہی، پر مجھے تو آ رہی ہے نا، مجھے واقعی خوشبو نہیں آ رہی، یا تو وہ مجھے کور کر رہے ہیں، ہاں مجھے قسم سے خوشبو نہیں آ رہی، میں مجھے کور کر رہی ہے، جو بھی ہے، یہ دیکھیں کھلی فضا ہے اور یہاں پہ کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہے، ہاں صاحب یہ خوشبو ہے، ہاں یہاں تھی، ابھی یہاں تھی، میں جیسے ہی زور سے بولتی ہوں خوشبو پہ وہ سائڈ پہ ہو جاتے ہیں، جو بھی ہیں آپ کو صرف خیر آئے، آگے ہیں مزر، آپ کو خوشبو محسوس ہو رہی ہے، ہاں جی مجھے صرف خوشبو محسوس ہو رہی ہے، اور کچھ جس میں شاید گلے میں ڈالا ہوا ہے، مے بھی شاید والی بات نہیں، مے بھی والی بات نہیں، یہ 100% ہے، تبھی یہ خوشبو ہے، مجھے لگتا ہے کہ وہ مجھے
ये पीछे कुछ मेरे है या उमर आप आए हैं? बहुत हवा सी एकदम महसूस हुई है इनका। ये मेरे ख्याल में जो खुशबू का चक्कर हो रहा है ना पूरा इनके साथ है, हमें इतना दिमाग पे नहीं आ रही और बाकी महसूस होती है। सही कह रही है। जब मैं आपसे कहती हूँ खुशबू बहुत तेज है, आपको फील होती है ना? उस वक्त होती है, अब नहीं है। एक मिनट, नहीं मदर अंदर जाएंगे, मदर जल्दी आए। खुशबू है ये। हाँ खुशबू मुसलसल आपके साथ है महल, और मुसलसल सही कह रही हैं आप। मज़र यहाँ पे कोई खड़ा हुआ था, कैमरा मेरा ऑफ हो गया, यहाँ पे कोई जब इसकी बैटरी फुल है। एक मिनट, उसके साथ शैडो भी है कैमरा उसके साथ। यार कैमरा मारो वहां पे, कमाल यार उस वक्त शैडो, मैं आपको कह रहा हूँ शैडो उसकी तरफ। आगे नहीं जाए, आगे नहीं जाए, आगे नहीं जाए, आ जाए वापस। आ हम इस तरफ जाएंगे ही नहीं। हाँ क्या हुआ है? खुशबू बहुत ज्यादा है यार, इनका खुशबू पीछे नहीं छोड़ रही। हाँ आ रही है, आ रही है ना। हाँ मदर हमें यहाँ से निकलना चाहिए, हमें यहाँ से निकलना चाहिए। जो चीज इस वक्त खुशबू का सहारा लेके आपके इर्द गिर्द आ चुकी है ना, वो इस वक्त इसलिए आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकती क्योंकि मेरे गले में कुछ नहीं। आपके गले में कुछ दायरा कड़ा है बकायदा। ऐसा तो नहीं होगा कि अगर मैं ये दायरा उतार दूं बाद में तो जो चीज मेरे साथ चल रही है वो यहीं तक रहेगी? जी हाँ यहीं तक रहेगी। उसका तरीका ये होता है जैसे ही हम प्रोग्राम का वाइंड अप करेंगे ना, जब आपके ये गले से उतारेंगे तो फिर एक आपको बकायदा दारा कड़ा दे दिया जाएगा। जब आप घर पहुंचेंगी गुसल तो बकायदा आप गुसल करेंगी, और गुसल करने के बाद आप फिर एक दफा पढ़ लेंगी, फिर उसके बाद कुछ नहीं होगा। ये चीजें मे भी हमारे तक, हमारे पीछे भी हमारे घरों तक गई हैं, लेकिन उसके बाद जाने के बाद हम गुसल करते हैं और उसके बाद फौरन हम एक दफा फिर पढ़ने वाली आयते हैं वो हम पढ़ लेते हैं। उसके बाद हमसे अभी की बात है, परसों तरसों मैं और मजर मेरी गाड़ी में हम बैठे हुए, मैं ड्राइव कर रहा हूँ, मजर मेरे साथ बैठे हुए, रोड पीछे सुनसान है और आप यकीन करें हमारी गाड़ी को यूं लगा जैसे किसी ने धक्का दिया है, कोई पीछे चीज आके टकराई है। और पीछे जब हमने देखा पीछे कुछ भी नहीं था, बाकायदा चीखे मार रहा है वहां से, क्या है मैंने मजर उतरे नीचे, इन्होंने देखा है वहां जाके पीछे कुछ भी नहीं है, पूरा रोड सुनसान है। तो ऐसे हो जाता है। हम वहां पे थे मेरे ख्याल में जब पहली दफा वहाँ से खुशबू आई है। हाँ जब जावेद साहब ने बताया हमें कि खुशबू आ रही है, जब जावेद साहब ने बताया कि खुशबू आ रही है, उसके बाद से लेके अभी तक वो खुशबू, और मुझे ऐसा फील हो रहा है कि जैसे वो मेरे इर्द गिर्द ही घूम रही है, या जहाँ मैं जाती हूँ या पहले आ जाती है या बाद में आती है, लेकिन वो चीज़ जरूर मेरे साथ। क्या शाह साहब ये सच है? मुझे मैं तो समझ चुका हूँ, हम ईद की रिकॉर्डिंग करने आए हैं तो शायद ईद हम सीनिया के, अगर जो आप समझे हैं ना, हम सीनिया का कह के आए थे, शायद हमें सीनियों का कुछ महसूस हो, लेकिन सीनियर तो नहीं, आज खुशबू ने हमारे साथ अच्छा किया। हमें ये नहीं, ये है, आप स्मेल चेक करें। ये चले ऐसे एक बात समझ आती है, खुशबू तो आई, इनके हाथ में कैसे पहुंची यार? ये वैसे हैरान, ये बहुत तेज है, पहले हल्की सी। अब आपके हाथ में उस तरह की नहीं है। नहीं है बाजार, बहुत तेज है हैरान कुन यार। ये खुशबू मेरे पास है, ये क्या है बाजार? ये क्या सर? ये क्या है? कैमरे में आ रही है, कैमरे में यार, इसको कैमरे में लो, इसको कैमरे में लो, नजर आ रहा है?
کوئی چیز ہمیں نہیں کوئی چیز ہمیں نظر آئی ہے؟ بظاہر اگر عید کے دن سے ہمارا خیال ہو رہا ہے, ہماری نصرت ہو رہی ہے, تو میرا خیال ہے کہ ہمیں جو ہے نا چلنا چاہیے. اب عجیب سی اسمیل آ رہی ہے, اب گندی اسمیل ہے مدر, آپ سن گئے ذرا, تو گندی اسمیل آ رہی ہے. نہیں جلنے کی نہیں ہے, یہ جلنے کی نہیں ہے, عجیب سی ہے, عجیب سی. میرا دل کہہ رہا ہے وہ ہمیں نظر کوئی نشانی مانگے ان سے. اور مظہر بس کرتے ہیں, جیسے ہم نے عید کا لنک دیا شاید اس لیے. یہ ہے کہ یہ عید کا جو ہم نے انہیں وہ دکھایا ہے کہ جی عید ہے اور آپ نے جو ہے ہمیں کچھ نہیں کہنا, اس بات کو خوشبو خوشبو. اب تو میں پہلے بولا ہوں منائل آپ کی کہاں گئی وہ آواز خوشبو آ رہی ہے, میں نے کہا اب آپ کہیں گے کہ دروازے تک چھوڑنے آ رہی ہے خوشبو ہمیں, یہ تو باہر بھی آ رہی ہے, یہ پھر گھر تک آ کر چلے گی تو پھر آپ کی اپنی ذمہ داری ہے. مجھے تو چاولوں کی ہے یار, پکائے چاول, یہ تو چاولوں کی ہے, یہ تو پکائے چاول ہے نا. ہاں دیکھیں شاید کوئی ایسا سین ہو, دیکھیں ویسے سائڈ پہ مظہر بھائی آ جائے. حضور بہت بڑی تیز آ رہی ہے, یقین مانے اتنی دخل اندازی نہیں کیا کرتے, کافی ہے, ان کی بھی آج عید ہوگی. ہاں جی جی آج کی جو ہماری انویسٹیگیشن ہے اسپیشلی اس عید کے دن ہم نے کیا دیکھا, کیا محسوس کیا, کیا ہوا, یہ ہم نہیں یہ مناہل بتائیں گی. ہم نے بہت کچھ دیکھا اور سب سے بڑھ کر وہ جو فریگنس ہے جو بھی تھی وہ بہت پیاری تھی, میرے خیال میں اتنی پیاری آپ لوگوں کو کبھی نہیں آئی, مجھے بھی نہیں آئی, بہت اتنی سے پیاری بھی ہوں گی, لیکن یہ بہت عجیب سی اور بہت کیوٹ سی تھی. اچھا منائل ابھی آپ نے ایک اور بات بھی کی, کوئی چیز میرے ساتھ ایسی ہے شروع سے جو ہمیشہ میرے ساتھ ہے. ہاں وہ میرے ساتھ بھی میری کوئی ایسی چیز ہے جو شروع سے ہی ہے, اس نے آج تک مجھے نقصان نہیں پہنچایا. ایک چیز کو یہاں پہ رجسٹر کرنا چاہوں گا, میں نے ایک لفظ کہا تھا اندر, ان کے ساتھ جو ہے وہ میں بتاؤں گا نہیں. یہ مجھے یاد ہے, اچھا تو وہ ایسے ہے کہ اس نے مجھے کبھی نقصان نہیں پہنچایا, سم ٹائم اس نے ایسا کیا ہے کہ مجھے بہت ساری ایسی چیزیں ہیں اسے مجھے پہلے سے دکھا دی یا بتا دیتی ہے, میں غور نہیں کرتی, وہ علیحدہ بات ہے, لیکن وہ چیز مجھے محسوس ہو جاتی ہے. یعنی کہ آپ کے ساتھ جو چیز تھی وہ ہمیشہ آپ کا تحفظ کرتی ہے, آپ کے ارد گرد رہتی ہے, کبھی آپ کو نقصان نہیں ہونے دیتی, اور آج بھی اس نے آپ کو اشارہ دیا کہ آج آپ کا نقصان نہیں ہوگا. ہاں اور آپ انہوں نے ماشاء اللہ گلے میں وہ بھی پہنا ہوا ہے. اچھا کیا کیا چیزیں آج آپ کے پروگرام میں, آپ اس پروگرام کے بارے میں آپ کیا کہیں گی, کیا محسوس ہوا, کیا ہے یہاں پہ؟ جی آپ کا پروگرام ویسے بہت زبردست ہے لیکن کافی زیادہ ڈینجرس بھی ہے. آپ لوگ کی ہمت ہے کہ آپ لوگ اتنی خوفناک جگہوں پہ چلے جاتے ہیں, اسپیشلی جب مدر صاحب کا دوبارہ ارادہ ہوا, میرا ارادہ نہیں تھا, میں نے کہا ایک دفعہ چکر لگا لیے بس کرو واپس. مطلب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عزت کے ساتھ واپس آ جائے, عزت کے ساتھ ہی چلے گا. آواز سنی آپ نے ایسی؟ بہت زیادہ آوازیں بھی آئیں یہاں پہ. کس طرح کی آواز سنی؟ جیسے عجیب سی گراہٹ سی تھی, جیسے وہ تو ہم نے شروع شروع میں سنی. ہاں اس کے بعد سسراہٹ تھی, اس کے بعد ہمیں ایسے لگا جیسے کوئی چیز یا تو ہمیں روکتی ہے, جیسے کوئی چیز گر رہی ہے اوپر سے, یا ہمیں روکا جا رہا ہے, یا بہت ساری ایسی چیزیں بالکل مزاحمت. آپ نے ایک فکرہ اندر کہا تھا کہ کوئی چیز مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ مسلسل میرے قریب آ جاتی ہے تو مجھے خوشبو آتی ہے, اور جب آپ لوگ میرے قریب آتے ہیں تو وہ پیچھے ہٹ جاتی تھی, اور ایسا بھی تھا کہ جیسے ہی آپ لوگ میرے قریب آئے وہ چیز خوشبو ایک دم پیچھے ہٹ جاتی تھی, ایون دین وہ میرے ہاتھ سے ابھی تک اسمیل آ رہی ہے, وہ فریگنس آ رہی ہے جو آپ نے چیک کی تھی, جبکہ آپ کے ہاتھ میں ایسا کچھ بھی نہیں تھا. کچھ بھی نہیں تھا, ایون دین میں نے تو لوشن بھی نہیں آج لگایا. ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ نے ایک بہت زیادہ خوشبو کو محسوس کیا جو اسپیشلی آپ کے قریب آ جاتی تھی. بالکل, اور جیسے آپ خوشبو کہتی تھی وہ ہٹ جاتی تھی جیسے ہم آپ کے قریب آتے تھے, اور الجھاؤ رہا, آوازوں کو سنا, موومنٹ رہی, ڈرایا گیا. ایک چیز آپ کہنا بھول گئی, آج عید کا دن ہے, ایک چیز آپ نے اپنی ناک سے اور اپنی آنکھوں اور کانوں سے جو محسوس کی وہ آپ نے رجسٹر نہیں کی, بڑی اہم بات آپ مس کر گئی ہیں, میں آپ کو وہ یاد دلانے کے لیے اتنا لمبی بات کر رہا تھا. جیسے آپ گیٹ سے باہر نکلی وہاں پہ آپ نے کیا محسوس کیا؟
जैसे खाने की कोई चीज की खुशबू थी, चावलों की खुशबू। ईद का दिन है और आपने और बॉयल्ड चावल हमें हमले के, हालांकि हमने उन्हें सेवियों का कहा था लेकिन उन्होंने हमें बॉयल्ड चावलों की जो खुशबू थी वो हमें जरूर महसूस करवाई। बताती जी नाज़रीन, फीडबैक हमें आप दीजिएगा। आपका फीडबैक हमारी हिम्मतें बढ़ाने के लिए मुआवन साबित होता है। फीडबैक के लिए www.rohitv.tv का विजिट कर सकते हैं। मजर साहब आपको बताते हैं बाकी। जैसे ही आप हमारी वेबसाइट www.rohitv.tv को क्लिक करेंगे, वेबसाइट खुलेगी तो वहां पे YouTube का एक साइड पे ऑप्शन होगा, वहां आप YouTube को क्लिक करेंगे। जैसे आप YouTube खोलेंगे वहां पे हमारे लिंक्स आ जाएंगे, तो वहां पे आप लिखेंगे रोही राज ROHI RAZ, वहां आप जाके जो एपिसोड आपके मिस हो गए हैं वो आप YouTube पे जो हमारी रोही की लिंक है वहां पे आप जाके देख सकते हैं। और स्पेशली वहां पे जिन्होंने लोगों ने कमेंट्स दिए उन सबका मैं बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रगुजार हूं। स्पेशली जिस तरह ऑस्ट्रेलिया से कामरान अहमद फीडबैक देते हैं, कराची से अमाद अली अहमद ने फीडबैक दिया, लाहौर से आया, रावलपिंडी से बेइंतहा फीडबैक आया और उन्होंने कहा कि आप रावलपिंडी कब आएंगे, तो मैंने कहा जैसे इंशाल्लाह हम रावलपिंडी आएंगे आपको जरूर हम मन बेवन प्रोग्राम में लेके जाएंगे। और तमाम लोग जो जिन्होंने दुबई से हमें फीडबैक दिया, यूके से फीडबैक दिया और सऊदीया से फीडबैक दिया, ऐसे मुल्कों से हमें फीडबैक आ रहा है। स्पेशली हाँ, एक मैं मेल का भी जिक्र करना चाहूंगा जो इस वक्त मेरे पास मौजूद है। इंडिया के हैदराबाद दक्कन से मुझे मेल आई, उन्होंने अपना नाम नहीं लिखा और उन्होंने स्पेशली लिखा है कि मजहर भाई आपका जो ये प्रोग्राम राज है हैदराबाद दक्कन इंडिया में बहुत हिट है। और स्पेशली एक बात जो उन्होंने वहां पे की वो मुझे बहुत ज्यादा खुशी हुई उस बात की कि हैदराबाद दक्कन इंडिया में ना कि सिर्फ ये आपका प्रोग्राम देखा जा रहा है बल्कि बहुत ज्यादा डिस्कस हो रहा है। उन्होंने यूट्यूब से ये देख के मुझे मेल किया। मैं जिक्र करना चाहूंगा यूसुफ शाह साहब सऊदीया से हमें देखते हैं, उनके साथ उनके रूम मेट हैं, वो इंडियन हैं, उन्होंने भी लेखा प्रोग्राम में लाइव इसका फीडबैक दिया था कि वो सारे प्रोग्राम हमारे वहाँ पे उनके अजीज रिकॉर्ड करते हैं, वो यहाँ पे सऊदीया में रिकॉर्ड करते हैं। बिल्कुल, इंडिया से हैदराबाद दक्कन में, पूरे हैदराबाद दक्कन में कह रहे हैं राज प्रोग्राम वो बेइंतहा शौक से दिया जा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का इतना प्यार भेजने का, इतना ज्यादा अच्छा फीडबैक देखने का। हम चारों यहाँ मौजूद नहीं है, जावेद इकबाल खरल कैमरे पे मौजूद है और स्पेशली मैं उमर को कहूंगा अगर वो भी हमारे साथ आ जाए हमें ज्वाइन कर लें। उमर फारूक भी मौजूद हैं और असगर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। हमारी ये रोही की टीम और बाकी टीम जो पीछे हमारी काम कर रही है आपके लिए दिन रात, उन सब की तरफ से मैं चाहूंगा जहां आप ढेर सारे हमारे लिए दुआएं करते हैं तो वहां आज हम सब मिलके आपको चाहेंगे। इतना बड़ा दिन है ईद का, तो हम सब की तरफ से आप सबको ढेरों ईद मुबारक। आवाज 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 बिल्कुल है। आवाज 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 बिल्कुल है। हक आपके सामने हाजिर हैं। आज यहाँ पे हम प्रोग्राम करने के लिए आए हुए हैं, वहां पे आप देख रहे होंगे कि हसन जहांगीर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, तो इसकी रीजन क्या है, उसकी रीजन हसन साहब भी आपको बताएंगे। थोड़ा सा मैं आपको हिंट्स दे दूं कि ये वो जगह है जहां पे हमें सब ने कहा पे आप यहाँ पे ना जाएं क्योंकि इलाका बहुत डेंजरस है और सेकंड वो जगह भी डेंजरस है, तो इसलिए हसन साहब ने हमारा साथ दिया, वो हमारे साथ आए हैं और वो आज हमारी सिक्योरिटी के तौर पे अपना फर्ज यहाँ पे अदा करेंगे। हसन साहब आप क्या कहना चाहेंगे? सर मैं यही कहना चाहूँगा कि ये इलाका जिस तरह लोगों ने बताया ना, यहाँ पर एक कदम उठाओ दूसरे कदम पर खतरा ही खतरा है। यहाँ पे लोग ये नहीं देखते कि इसको नुकसान हो रहा है या फायदा, ये नहीं देखते इसने मरना है या बचना है, मगर इससे ये इलाका जो पीछे है जगह इससे वो खतरनाक है। यहाँ पर 2-3-4 डकैतियाँ हो चुकी हैं, जो भी गाड़ी या कोई मुसाफिर गुजरे या इसके साथ जो जगह आप आगे जा रहे हैं वो भी बहुत खतरनाक है। यहाँ पे भी लोग रात को दिन को नहीं आते, हम रिकॉर्डिंग के लिए जा रहे हैं वहाँ पे दिन को नहीं आते, तो सर आप रात को जा रहे हैं मैं तो मना करूंगा। अगर भाई इंशाल्लाह प्रोग्राम के बाद मुलाकात होती है, आप हमारे सेफ्टी के तौर पे यहाँ पे रहेंगे, प्रोग्राम के बाद आपसे मुलाकात करते हैं। आए हम अपने सफर की तरफ बढ़ते हैं और मनाहिल कहाँ है, क्योंकि आज के प्रोग्राम में एक खास बात जो मैं अपने सफर यहाँ पे मेरा एंड होगा जहाँ से हमने प्रोग्राम शुरू करना है, मनाहिल कहाँ है ये रही मनाहिल। अस्सलाम वालेकुम मनाहिल, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनाएं कैसे हैं मुझे सर? अल्लाह का शुक्र। सबसे पहले तो आज के प्रोग्राम में आपसे ये कहना चाहूंगा तमाम देखने वाले व्यूअर्स को कि जिस प्रोग्राम की हम रिकॉर्डिंग के लिए मौजूद हैं वो तो यकीनन आज प्रोग्राम में देख लेंगे, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आज बहुत बड़ा दिन है क्योंकि आज का दिन है ईद का दिन, और ईद का दिन है, ईद के दिन यकीनन हम आपके लिए कोशिश कर रहे हैं कि एक स्पेशल एपिसोड आपको दिखाएं राज का,
اب میں یہ کوشش ضرور کروں گا, شاہ صاحب کو کہوں گا کہ کہیں کیا ان کی بھی سیویاں پکتی ہیں, ان کا کیا نظام ہوتا ہے, وہ ہم چل کے کہیں دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ یہ لوگ کیسے مناتے ہیں. سیویاں پکتی ہیں مگر ہماری آنکھیں اس کو نہیں دیکھ سکتی, ان کے پورے خاندان ہوتے ہیں, جیسے ہمارا نظام ہے ایسے ہی ان کا نظام ہوتا ہے. شاید کچھ کھانے کو ہی مل جائے آج, کیا خیال ہے منائل؟ اگر آپ کی بنی ہوئی ہے تو ضرور ملے گا. نہیں میری نہیں, منائل کی بنی ہوئی ہے. آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ جو گیسٹ ہیں ان کا کمپلیٹ آپ کو تعارف کراتا ہوں. بہت اچھی ہماری آرٹسٹ جنوبی پنجاب کی, بہت بڑا نام مناہل ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور انہوں نے کہا تھا کہ میں ضرور چاہوں گی کہ آپ کے راز پروگرام میں جاؤں کیونکہ مجھے ان چیزوں سے ڈر بالکل نہیں لگتا, مجھے قطن ڈر نہیں لگتا, اور میں چاہتی ہوں کہ میں بھی چلوں, اگر ایسا کچھ ہے تو میں اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہوں گی. بسم اللہ کرتے ہیں, اپنے انویسٹیگیشن کا آغاز کرتے ہیں. اور مناہل آپ نے نیچے بھی دھیان رکھنا ہے, یہاں پہ سانپ بچھو وغیرہ وغیرہ مطلب ان سے ڈر لگتا ہے. ہاں ان سے ڈر لگتا ہے, جنوں سے نہیں اور ان سے ڈر لگتا ہے, اس طرح کی مخلوق سے نہیں. کافی بڑی جھاڑیاں ہیں. جی ہاں جھاڑیاں بھی بڑی بڑی ہیں, اور یہاں پہ وہ نظام جو ہے سانپ بچھو والا وہ بھی لازم سا امر ہے, مطلب بہت زیادہ محتاط رہنا. مگر اگر آپ کو خوف یا اس طرح کی کنڈیشن اگر ہو بھی جائے نا تو آیت الکرسی آپ کو آتی ہے, وہ آپ نے پڑھنی شروع کر دیں گے. خیریت آواز بھی کیا ہوا؟ ارے نہیں جائیں نہیں جائیں نہیں جائیں ادھر نہیں جائیں. ہاں جگہ بیٹھ گئی ہے, جگہ بیٹھ گئی. مطلب اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہاں پہ بہت عرصہ ہو گیا, یہاں پہ کوئی بھی نہیں. صاحب کیا چیز ہے؟ ایک منٹ پیچھے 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 کہتے ہیں منائل, آپ بھی دیکھیں یہ کیمرے میں دیکھیں, یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ کہاں ہے؟ یہ سر میرے کیمرے میں دیکھیں. آپ کے کیمرے میں تو نیچے کہاں ہے؟ یہ دیکھیں, یہ چل رہی ہے, یہ چلی جا رہی ہے, یہ چلی گئی. اس کے اندر ہے جی سر, یہی جگہ تو بیٹھی ہے نیچے. جان سے منائل ہم پھر ایسے کریں گے, راستہ کلیئر کریں گے, اس کے بعد آپ موو کریں گے. ان کو مزر درمیان میں رکھ لیں, یہ آپ جلا لیں, نیچے کی طرف اس کو مار لیں. آ جائیں